عیدل حضہ غواگانو پیلا اجلاس کا سایانو خلاف شوری، دوسری جانب سے بکتر بانٹو کو سرا قصابانو تیاری شوری، ستارہ تاریخ صبح 6:30 بجے کسایان غواگان آمنے سامنے، لائف ٹیلی کاسٹ پیچ آؤٹ مروت باندے با سبا چلیے جی۔ السلام علیکم سے بچ گئی نا، پاتال میں بھی تھوڑا تھوڑا کے مارو گا تم لوگوں کو۔